बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हारून रशीद बादशाह के नाम से हर कोई वाकिफ है, लेकिन बहुत कम लोग इनके बेटे के वाक़े से वाकिफ हैं, जिनको दुनिया को खैराबाद कहकर दरवेशी इख्तियार की और अल्लाह के यहाँ बड़ा मुकाम पाया। आज की वीडियो में आपको खलीफा हारून रशीद के इस बेटे का ईमान अफरोज वाक़या सुनाया जाएगा। ये वाक़या सुनकर आप अपनी आंखों को पुरनम होने से नहीं रोक पाएंगे। बस वाक़े को आपने मुकम्मल सुनना है और वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाज़मी देखना है। दोस्तों, वाक़े का आगाज करने से पहले आपसे दरखास्त है, अगर आप हमारे वॉइस की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, वाक़या कुछ यूँ है। कहते हैं कि हारून रशीद का एक बेटा था जिसकी उम्र तकरीबन 16 साल थी और वो बहुत कसरत से साहिदों और बुजुर्गों की मजलिस में रहा करता था और अक्सर कब्रिस्तान चला जाता। वहाँ जाकर कहता, तुम लोग हमसे पहले दुनिया में थे, दुनिया के मालिक थे, लेकिन इस दुनिया ने तुम्हें निजात न दी, हत्ता कि तुम कब्रों में पहुँच गए। काश मुझे किसी तरह खबर होती कि तुम पर क्या गुजरी है और तुमसे क्या सवाल जवाब हुए हैं। वो अक्सर ये अशार पढ़ता जिनका तर्जुमा है, मुझे जनाजे हर दिन डराते हैं और मरने वालों पर रोने वालियों की आवाजें मुझे गमगीन रखती हैं। एक दिन वो अपने बाप बादशाह की मजलिस में आया। उसके पास वज़रा उमरा सब जमा थे और लड़के के बदन पर एक कपड़ा मामूली और सर पर एक लुंगी बंधी हुई थी। अरकीने सल्तनत आपस में कहने लगे, इस पागल लड़के की हरकतों ने अमीरुल मोमिनीन को भी दूसरे बादशाहों की निगाह में जलील कर दिया। अगर अमीरुल मोमिनीन इसको तंबीह करें तो शायद ये अपनी इस हरकत से बाज आ जाए। अमीरुल मोमिनीन ये बात सुनकर उससे कहा, बेटा तूने मुझे लोगों की निगाह में जलील कर रखा है। उसकी ये बात सुनकर बाप को तो कोई जवाब नहीं दिया। उसके बाद उसने अर्ज किया, ए अब्बा जान, असल में आप दुनिया से जो मोहब्बत कर रहे हैं इसने मुझे रुस्वा कर रखा है। अब मैंने ये इरादा कर लिया है कि आपसे जुदाई इख्तियार कर लूं। ये कहकर वहां से चला गया और एक कुरान शरीफ अपने साथ लिया। चलते हुए माँ ने एक बहुत कीमती अंगूठी भी इसको दी कि जरूरत के वक्त इसको फरोख्त करके काम में लाए। वो वहां से चलकर बसरा पहुंच गया और मजदूरों में काम करने लगा। हफ्ते में सिर्फ एक दिन शंबा को मजदूरी करता और 8 दिन तक वो मजदूरी के पैसे खर्च करता और 8वें दिन फिर शंबा को मजदूरी कर लेता और 1 दिरहम और 1 दानक यानी दिरहम का छठा हिस्सा मजदूरी लेता। इससे कम या ज्यादा न लेता। 1 दानक रोजाना खर्च करता। अबू आमर बसरी कहते हैं कि मेरी एक दीवार गिर गई। इसको बनवाने के लिए किसी मौमार की तलाश में निकला। किसी ने बताया ये शख्स भी तामीर का काम करता है। मैंने देखा निहायत खूबसूरत लड़का बैठा है, एक जंबील पास है और कुरान शरीफ देखकर पढ़ रहा है। मैंने इससे पूछा, लड़के मजदूरी करोगे? कहने लगा, क्यों नहीं करेंगे, मजदूरी के लिए ही तो पैदा हुए हैं। आप बताएं क्या खिदमत मुझसे लेनी है। मैंने कहा, गारे मिट्टी तामीर का काम करना है। उसने कहा, 1 दिरहम और 1 दानक मजदूरी होगी और नमाज के औकात में काम नहीं करूंगा, मुझे नमाज के लिए जाना होगा। मैंने इसकी दोनों शर्तें मंजूर कर ली और इसको लाकर काम पे लगा दिया। मगरिब के वक्त जब मैंने देखा तो उसने 10 आदमियों के बकदर काम किया। मैंने उसको मजदूरी में 2 दिरहम दिए। उसने शर्त से जायद लेने से इनकार कर दिया और 1 दिरहम और 1 दानक लेकर चला गया। दूसरे दिन मैं उसकी तलाश में निकला, वो मुझे कहीं न मिला। मैंने लोगों से तहकीक की कि ऐसी सूरत का एक लड़का मजदूरी किया करता है, किसी को मालूम है कि वो कहाँ मिलेगा? लोगों ने बताया वो सिर्फ शंबा ही के दिन मजदूरी करता है, इससे पहले तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा। मुझे इसके काम को देखकर ऐसी रग़बत हुई कि मैंने 8 दिन के लिए अपनी तामीर बंद कर दी और शंबा के दिन उसकी तलाश को निकला। वो उसी तरह बैठा कुरान शरीफ पढ़ता हुआ मिला। मैंने सलाम किया और मजदूरी करने का पूछा। उसने वही पहली 2 शर्तें बयान की, मैंने मंजूर कर ली। वो मेरे साथ आकर काम में लग गया। मुझे उस पर हैरत हो रही थी कि पिछले शंबा को इस अकेले ने 10 आदमियों का काम किस तरह किया। इसलिए इस मर्तबा मैंने ऐसी तरह छुप कर कि वो मुझे देख न सके उसके काम करने का तरीका देखा। जब शाम हुई तो मैंने उसको 3 दिरहम देना चाहे। उसने लेने से इनकार कर दिया कि मैं इतने दिरहम क्या करूंगा और 1 दिरहम और 1 दानक लेकर चला गया। मैंने 1 हफ्ता फिर इंतजार किया और तीसरे शंबे को फिर उसकी तलाश में निकला, मगर वो मुझे न मिला। मैंने लोगों से तहकीक की। एक शख्स ने बताया कि वो 3 दिन से बीमार है, फला वीराना जंगल में पड़ा है। मैं एक शख्स को उजरत देकर उस पर राजी किया कि मुझे उस जंगल में पहुंचा दे। वो मुझे साथ लेकर उस जंगल वीरान में पहुंचा तो मैंने देखा कि वो बेहोश पड़ा है, आधी ईंट का टुकड़ा सर के नीचे रखा हुआ है। मैंने इसको सलाम किया तो उसने जवाब न दिया। मैंने दूसरी मर्तबा सलाम किया तो उसने आंख खोली और मुझे पहचान लिया। मैंने जल्दी से उसका सर ईंट से उठाकर अपनी गोद में रखा। उसने सर हटा लिया। उसके बाद उसने मुझसे कहा, अबू आमिर, जब मेरी रूह निकल जाए तो मुझे नहलाकर मेरे इसी कपड़े में मुझे दफन कर देना। मैंने कहा, मेरे महबूब, इसमें क्या खर्च है कि मैं तेरे कफन के लिए नए कपड़े ले आऊं? उसने जवाब दिया, नए कपड़ों के जिंदा लोग ज्यादा मुस्तहिक हैं।
یہ جواب حضرت ابو بکر صدیق کا جواب ہے۔ انہوں نے بھی اپنے وصال کے وقت یہی فرمائش کی تھی کہ میرے انہی چادروں میں دفن دے دینا، اور جب ان سے نئے کپڑوں کی اجازت چاہی گئی تو انہوں نے یہی جواب دیا تھا۔ لڑکے نے کہا کفن تو پرانا ہو گیا نیا، بہرحال بوسیدہ ہو جائے گا، آدمی کے ساتھ تو صرف اس کا عمل ہی رہتا ہے، اور یہ میری لنگی اور لوٹا قبر کھودنے والے کو مزدوری میں دے دینا، اور یہ انگوٹھی اور قرآن شریف ہارون رشید تک پہنچا دینا، اور اس کا خیال رکھنا خود انہی کے ہاتھ میں دینا۔ اور یہ کہہ کر ایک پردیسی لڑکا، یہ میرے پاس امانت ہے اور وہ آپ سے یہ کہہ گیا ہے، ایسا نہ ہو کہ اسی غفلت اور دھوکے کی حالت میں آپ کی موت آ جائے۔ یہ کہہ کر اس کی روح نکل گئی۔ اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ یہ لڑکا شہزادہ تھا۔ اس کے انتقال کے بعد اس کی وصیت کے موافق میں نے اس کو دفن کر دیا اور دونوں چیزیں گورگن کو دے دی۔ قرآن پاک اور انگوٹھی لے کر بغداد پہنچا۔ قصر شاہی کے قریب پہنچا تو بادشاہ کی سواری نکل رہی تھی۔ میں ایک اونچی جگہ کھڑا ہو گیا۔ اول ایک بہت بڑا لشکر نکلا جس میں تقریباً 1000 گھوڑے سوار تھے۔ اس کے بعد اسی طرح یکے بعد دیگرے 10 لشکر نکلے، ہر ایک میں تقریباً 1000 سوار تھے۔ 10ویں جتھے میں خود امیر المومنین بھی تھے۔ میں نے زور سے آواز دے کر کہا، اے امیر المومنین، آپ کو حضور اقدس کی قرابت اور رشتہ داروں کا واسطہ، ذرا سے توقف کر لیجئے۔ میری آواز پر انہوں نے مجھے دیکھا تو میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر کہا، میرے پاس ایک پردیسی لڑکے کی یہ امانت ہے جس نے مجھے یہ وصیت کی تھی کہ یہ دونوں چیزیں آپ تک پہنچا دوں۔ بادشاہ نے ان کو دیکھ کر پہچان لیا، تھوڑی دیر سر جھکایا، ان کی آنکھ سے آنسو جاری ہو گئے اور ایک دربان سے کہا، اس آدمی کو اپنے ساتھ رکھو، جب میں واپسی پر بلاؤں تو میرے پاس پہنچا دینا۔ جب وہ باہر سے واپسی پر پہنچے تو محل کے پردے گروا کر دربان سے فرمایا، اس شخص کو بلا کر لاؤ، اگرچہ میرا غم تازہ ہی کرے گا۔ دربان میرے پاس آیا اور کہنے لگا، امیر المومنین نے بلایا ہے، ان کا خیال رکھنا کہ امیر پر صدمے کا بہت اثر ہے، اگر تم 10 باتیں کرنا چاہتے ہو تو 5 ہی پر اکتفا کرنا۔ یہ کہہ کر وہ مجھے امیر کے پاس لے گیا۔ اس وقت امیر بالکل تنہا بیٹھے تھے۔ مجھ سے فرمایا کہ میرے قریب آ جاؤ۔ کہنے لگے کہ تم میرے اس بیٹے کو جانتے ہو؟ میں نے کہا، جی ہاں، میں ان کو جانتا ہوں۔ کہنے لگے، وہ کیا کام کرتا تھا؟ میں نے کہا، گاری مٹی کی مزدوری کرتے تھے۔ کہنے لگے، تم نے بھی مزدوری پر کوئی کام اس سے کرایا؟ میں نے کہا، کرایا ہے۔ کہنے لگے، تمہیں اس کا خیال نہ آیا کہ اس کی حضور اقدس سے قرابت تھی، کہ یہ حضرات حضور کے چچا حضرت عباس کی اولاد ہیں؟ میں نے کہا، امیر المومنین، پہلے اللہ سے معذرت چاہتا ہوں، اس کے بعد آپ سے عذر خواہ ہوں۔ مجھے اس وقت اس کا علم ہی نہ تھا کہ یہ کون ہے۔ مجھے ان کے انتقال کے وقت ان کا حال معلوم ہوا۔ کہنے لگے، تم نے اپنے ہاتھ سے اس کو غسل دیا؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ کہنے لگے، اپنا ہاتھ لاؤ۔ میرا ہاتھ لے کر اپنے سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد ہارون الرشید نے بصرہ اس کی قبر پر جانے کا ارادہ کیا۔ ابو عامر ساتھ تھے۔ اس کی قبر پر پہنچ کر ہارون الرشید نے چند اشعار پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، اے وہ مسافر جو اپنے سفر سے کبھی نہ لوٹے گا، موت نے کم عمری ہی کے زمانے میں اس کو جلدی سے اچک لیا۔ اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، تو میرے لیے انس اور دل کا چین تھا، لا نبی راتوں میں بھی اور مختصر راتوں میں بھی تو نے موت کا وہ پیالہ پیا جس کو عنقریب تیرا بوڑھا باپ بڑھاپے کی حالت میں پیے گا، بلکہ دنیا کا ہر آدمی اس کو پیے گا، چاہے وہ جنگل میں رہنے والا ہو یا شہر کے رہنے والا ہو۔ بس سب تعریفیں اسی وحدہ لا شریک کے لیے ہیں جس کی لکھی ہوئی تقدیر کے یہ کرشمے ہیں۔ پیارے دوستو، جب انسان جنت کی جستجو کرتا ہے اور دنیا کو چھوڑ کر اللہ کا ہو جاتا ہے تو پھر اس کے لیے رب تعالیٰ کی طرف سے موت کے بعد راحت کی زندگی ہے اور آخرت میں اس کے لیے جنت ہوگی۔ یاد رہے، جنت نعمت و راحت کا مقام ہے اور دوزخ تکلیف و مصیبت کا مقام ہے۔ دوزخ میں راحت نہیں اور جنت میں تکلیف نہیں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث شریف ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد کیا، میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا اور نہ کسی انسان کے دل میں ان کا خیال گزرا۔ اگر تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو۔ ترجمہ، تو کوئی نفس نہیں جانتا جو آنکھوں کی ٹھنڈک ان کے لیے چھپا کر رکھی گئی ہے۔ صحیح مسلم میں سیدنا انس سے روایت ہے، حضرت رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، جنت میں ایک بازار ہے جس میں ہر جمعے کے دن لوگ آئیں گے اور شمال کی ہوا چلے گی تو ان کے چہروں اور لباس سے ہوتے ہوئے گزر جائے گی، ان کا حسن و جمال مزید بڑھ جائے گا، اور جب وہ اپنے اہل کے پاس واپس آئیں گے تو اس حال میں لوٹیں گے کہ ان کے حسن و جمال میں اضافہ ہو چکا ہوگا۔ ان کے اہل ان سے کہیں گے، بخدا ہمارے پاس سے جانے کے بعد آپ کے حسن و جمال میں اضافہ ہوا ہے، تو وہ کہیں گے، خدا کی قسم تمہارا بھی حسن و جمال ہمارے بعد بڑھ گیا ہے۔ دوستو، یاد رہے، اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم کو بشیر و نذیر یعنی خوشخبری سنانے والا، ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطاعت گزاروں کو جنت کی خوشخبری سنائی اور اس میں ملنے والی نعمتوں کو بیان کیا، اور منکروں کو جہنم سے ڈرایا اور وہاں کے عذاب و سختیوں سے آگاہ کیا۔
جو شخص اپنی نفسانی خواہشات کو ترک کر کے اللہ اور اس کے رسول کی فرمانبرداری میں زندگی بسر کرتا ہے تو جنت میں اسے ہر وہ چیز دی جاتی ہے جس کی وہ خواہش کرتا ہے۔ آج نوجوان نسل بے حیائی کے سیلاب میں بہی جا رہی ہے اور ہر قسم کی حدود و قیود سے بالاتر ہو کر آزادانہ زندگی گزارنا چاہتی ہے۔ انہیں نہ بے حیائی سے روکا جائے، نہ شراب خوری سے، نہ صرف بلاد عجم بلکہ عرب ممالک بھی اس کی زد میں ہیں۔ اسلامی تعلیمات سے دوری اور خشیت ربانی سے دل خالی ہونے کے سبب برائی میں کوئی قباحت نظر نہیں آ رہی، بلا تامل قبیح سے قبیح کام کر گزر رہے ہیں۔ ایسے وقت والدین اور سرپرستوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی نسل کو اسلامی تعلیمات سے آراستہ کریں، مادیت پرستی سے روحانیت کی طرف لائیں۔ جو لوگ مردار دنیا کے فانی حسن کے پیچھے دوڑ رہے ہیں انہیں جنت کا حسن اور وہاں کی باقی رہنے والی نعمتوں کی یاد دلائیں تاکہ وہ اپنی غلط روش کو چھوڑ کر سیدھی راہ پر آ جائیں۔ ہمارے نوجوانوں کو چاہیے کہ آج کے واقعے سے سبق حاصل کریں اور دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کی، اپنی موت کی اور اپنی موت کے بعد کی زندگی کی بھی فکر کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں فکر آخرت نصیب فرمائے اور ہمیں جنت عطا فرمائے، آمین۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں